الرٹ رہیں۔ منگلا ڈیم کا لیول خطرناک حد تک آنا شروع ہو چکا ہے۔ سیلابی ریلا منگلا ڈیم سے دریائے جہلم میں کسی بھی وقت چھوڑا جا سکتا ہے۔ آج رات بھی بہت تیز بارش منگلا ڈیم کے اپر کیچمنٹ ایریا میں ہوئی ہے، جبکہ اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ دریائے چناب کی سطح جو ہے یہ بھی بلند ہونا شروع ہو چکی ہے۔ کل شام کو جو آپ کو اپڈیٹ دی تھی اس میں بتایا تھا کہ پانی 50,000 کیوسک کے قریب ہے، جبکہ ابھی جو صبح کے وقت جو ہے مرالا کے مقام پر دریائے چناب میں پانی تقریباً 75,000 کیوسک ہو چکا ہے اور یہاں سے 50,000 کیوسک اب آگے اخراج کیا جا رہا ہے۔ منگلا ڈیم کی لیول جو ہے وہ 1242 فٹ تک ہے، جو کہ 1200 کے قریب جو ہے پہنچ چکا ہے۔ 42 فٹ ابھی مزید رہ گیا ہے، اور اگر مزید بارش جو ہے اگلے 2 سے 3 گھنٹے ہوتی ہے تو جیسا کہ کل بتایا گیا ہے کہ دریائے جہلم میں سیلابی ریلا جو ہے ایکسیپشنل ہائی فلڈ جو ہے یہ داخل ہو سکتا ہے، تو یہ صورتحال جو ہے اب کسی بھی وقت شروع ہو سکتی ہے۔ راولپنڈی اسلام آباد میں بادل پھٹے ہیں۔ راولپنڈی اسلام آباد کا جو پانی نالا لئی میں آتا ہے وہاں پر بھی سائرن بجائے گئے ہیں، وہاں پر بھی سیلابی صورتحال پیدا ہو سکتی ہے۔ یہ اب تک کی تازہ ترین